بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یو اے ای میں رہنے والوں کے لیے بڑی زبردست اپڈیٹ ہے۔ آپ کو 50% جو ہے ایک ریاست نے 50% آپ کی جرمانوں پہ رعایت کرنے کا اعلان کیا، ڈسکاؤنٹ کرنے کا اعلان کیا، وہ ہے ریاست الخیمہ۔ ریاست الخیمہ حکومت نے اعلان کیا کہ اگر آپ 21 مارچ سے لے کے 23 مارچ تک اگر آپ لوگ اپنے جو جرمانے آپ کے پر ہوئے ہیں وہ جمع کراتے 23 مارچ تک، تو آپ کو 50% اس پہ رعایت کی جائے گی، ڈسکاؤنٹ کیا جائے گا، اور زبردست یہ آفر ہے۔ کوئی نہ کوئی یو ای کی ریاست نکالتی رہتی ہے آفر ڈسکاؤنٹ کی، جرمانوں کی، کہ اس میں کمی پیش کی جائے تاکہ لوگ بھی خوش ہوں۔ تو باہر ریاست کیا میں نے کہا، کوئی بھی اگر آپ کے پاس جرمانے اگر آپ 23 مارچ تک جمع کراتے ہیں تو آپ کو 50% اس میں رعایت کر دی جائے گی، ڈسکاؤنٹ کر دیا جائے گا۔ باہر اپنی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم۔